बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, यहाँ जायचे में जैसे जैसे सितारे अब आगे बढ़ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश है कि इस चैनल पे मैं वो वीडियो लगाऊँ जिससे लोगों को इस इल्म के बारे में अंदाज़ा हो। दोस्तों, करंटली दोस्तों के बड़े मैसेजेस आ रहे हैं कि जनाब इंडिया ने फ़लाँ कर दिया और इसराइली फ़ौजी आ गए और ये इस किस्म की बातें जो हैं वो आम हैं कि मकबूजा कश्मीर में इसराइली फ़ौजी आ गए हैं और उसके साथ साथ जनाब जंग होने लगी है। पाकिस्तान के जायचे में जो मरीख़ है, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि वो 3 दर्जे बुर्ज असद में है, तो अगर मरीख़ की ताकत को देखा जाए गो वो यहाँ पर रिवर्स हुआ, इसमें कोई शक नहीं है। अभी उसके सिर्फ़ 3 दर्जे और बाकी हैं और 3 दर्जे और तक, मतलब आप ये समझिए कि आने वाले 2 से 3 दिन जायचा के हवाले से मरीख़ जो है ज़रा कमज़ोर है। ये जो 3 दिन यहाँ पे मरीख़ अपना वक्त और गुजारेगा, तो जब ये 6 दर्जे को क्रॉस करके 7वें दर्जे पे आ जाएगा, जैसे आज ये 3 दर्जे क्रॉस करके 4थे दर्जे पे, इस तरह जब ये बुर्ज असद के 6 दर्जे क्रॉस करेगा तो इसमें सबसे पहली जो प्रेडिक्शन है ये कि पाकिस्तान स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाएगा। और ये जो 3 दिन है ये ज़रा नेगेटिव हैं, मरीख़ कमज़ोर है, सूरत हाल नेगेटिव है। अब अगर जायचे को हम इससे भी ज़्यादा गौर से पढ़ें तो इस जायचे में जो प्लूटो का मकाम है वो मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान के जायचे के 11वें खाने में प्लूटो आगे बैठ गया है। लिहाजा मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान की अहमियत के मद्देनज़र पाकिस्तान का एक बड़ा भाई जो है वो अपना रोल अदा करता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पे जैसे जैसे अब सूरत हाल आएगी तो अब ये प्लूटो का जो मकाम है यहाँ पे, और आने वाले वक्त में जो ही मैंने अर्ज़ किया था कि 8 जुलाई को जब यूरेनस अपना बुर्ज चेंज करेगा तो पाकिस्तान में हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान ख़ान साहब का जायचा इंटरनेशनल लेवल पे जो मौजूदा हुकूमत पे दबाव है उसमें मुसलसल इजाफ़े की सिमत में बातें जा रही हैं। चाँद, अतारद और नेपचून जायचे के, इमरान ख़ान साहब के जायचे के 5वें खाने में बैठे हुए हैं और ये तमाम जो सियारगान हैं इनको मरीख़ नाज़र है और प्लूटो भी इनके साथ अपनी कम्युनिकेशन कर चुका है, मरीख़ भी इनके साथ अपनी कम्युनिकेशन कर चुका है। लिहाजा सूरत हाल ख़ान साहब की उनके मुश्किलात की बतदरीज कम होने की सिमत में है। और इस जायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि 26 जुलाई 2025 का जब सूरज निकलेगा तो हमारी कैलकुलेशन में ज़ोहल जो है वो अपना बुर्ज चेंज करके बुर्ज अमल में आ जाएगा। तो उस वक्त के बाद ख़ान साहब के जायचे में कोई चीज़ नेगेटिव नहीं रहेगी, तो सूरत हाल उनकी पॉजिटिव होनी शुरू हो जाएगी और ये ज़ोहल यहाँ पे आगे ताले को नाज़र हो जाएगा। और सबसे अहम बात यह है कि प्लूटो यहाँ अपना ज़ोहल यहाँ पे आते सारी आप ये समझिए कि प्लूटो के साथ अपनी नज़र कायम करेगा, नेपचून ऑलरेडी यहाँ बैठा होगा, तो सूरत हाल ख़ान साहब के हक़ में बहुत बेहतरी की नज़र आ रही है। अब जितने भी दोस्तों जायचा हम पढ़ते हैं एस्ट्रोलॉजी के तालिब इल्म के तौर पे वो बयान करते हैं, दोस्त बड़े माशाल्लाह कमेंट्स करते हैं और समझते हैं अब लोग बातों को कि भाईजान जितना लोग समझते हैं कि हमें इल्म आता है, हमें ज़रा उतना इल्म नहीं आता। हर जो टाइम है वो हम नहीं निकाल सकते कि फ़लाँ वाक़या किस वक्त रूनुमा होगा। लेकिन अगर जायचे को किसी भी शख्स के जायचे को हमने देखना होता है कि वो कब नहस असरात से मुबर्रा होगा, तो ख़ान साहब का जायचा 26 जुलाई 2025 को नहस असरात से मुबर्रा हो जाएगा। और दूसरी अहम बात जो मैं इस हवाले से करना चाहता हूँ कि ख़ान साहब के जायचे में प्लूटो मुस्तकिल आने वाले कई सालों के लिए उनके जायचे के 30वें खाने में बैठेगा और जो ही इनके खाने में 7वें खाने में
یورنس آگے بیٹھ جائے گا تو آپ یہ سمجھیے کہ خان صاحب بہت تکڑے، بہت سٹرونگ ہو جائیں گے۔ اس کی سب سے پہلی دلیل جو ہے وہ جیسا میں نے آپ سے عرض کیا، زحل اپنا برج چینج کرے گا، اس کے بعد مشتری اپنا برج 9 جون 2025 کو تبدیل کر جائے گا۔ یہ خان صاحب کا ذاتی ستارہ ہے۔ اسی سے میں نے جیسے آپ سے عرض کیا تھا کہ جب سورج نے اپنی نظر طاقتور قائم کی شرف کے خانے میں بیٹھ کر مشتری کے ساتھ، تو میں نے عرض کیا تھا کہ اب آنے والے وقت میں عدلیہ سٹرونگ ہوگی، خان صاحب سٹرونگ ہوں گے۔ یہ نظرات کی باتیں ہیں دوستو، اور اس ذائچے میں یہ جو پاکستان کا ذائچہ ہے، اس میں بھی جون کے بعد صورتحال ٹوٹل تبدیل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بلکہ ذائچے میں جب مشتری اپنا برج چینج کر کے جا کے پہنچے گا برج سرطان میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بہت ساری چیزیں اس وقت تک تبدیل ہو چکی ہوں گی۔ دوست پوچھ رہے ہیں کہ آنے والا وقت کیسا ہے؟ آنے والے وقت میں دوستو مریخ جو ہے ضم کے ساتھ جا رہا ہے، اگلے برج میں وہ ضم کے ساتھ کران کرے گا، اور یہ جو کران ہے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ یہ ایک نحس وقت ہے، اور اس میں ذائچہ کہہ رہا ہے کچھ لوگ آپس میں دغا بازی بھی کریں گے۔ وہ جیسے مریخ اب جا کے ضم کے ساتھ ملے گا، اس کے ساتھ ہوگا، اس کے بعد یہ الگ ہوگا اس سے، تو چیزیں سامنے آئیں گی۔ ابھی جو آنے والا وقت ہے اس ذائچے کے حوالے سے وہ بہتری کی سمت میں ہے، کیونکہ چاند نے کچھ درجات اور طے کر کے مشتری کے ساتھ اپنی نظر قائم کرنی ہے۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں سلو صحیح لیکن سعادت کے اثرات موجود ہیں۔ پاکستان کے حال کے خانے میں ستارے بہتر ہیں، یہاں پہ کوئی ایسا نیگیٹو ستارہ پاکستان کے حال کے خانے میں نہیں ہے کہ جسے ہم کہیں کہ صورتحال خرابی کی سمت میں ہے۔ مریخ البتہ حبوط کے خانے میں رہا، وہ میں نے آپ کو پہلے پریڈکشن کی، لیکن حال کے خانے میں کوئی ستارہ ایسا نہیں ہے جسے آپ کہیں اب وہ نیگیٹو ہو۔ مریخ نیگیٹو رہا، پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں نحس رہا، حبوط کے خانے میں رہا، لیکن اب وہ وہاں سے جا چکا ہے۔ لہٰذا بہت ساری مشکلات میں سے لوگ نکلتے آ رہے ہیں اور نئی سمت میں صورتحال آ رہی ہے۔ اور نیپچون کا جو مقام ہے، جو نیپچون نے اپنی طاقتور ترین نظر مریخ کے ساتھ قائم کی ہے، تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اس کے جو ایفیکٹ ہیں وہ یہ ہیں، طاقت کا محور تھوڑا تبدیل ہوگا، آل آف اے سڈن صورتحال تبدیل ہوگی۔ آج کے ذائچے میں سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ زہرہ اور زحل عمران خان صاحب کے ذائچے کے چوتھے خانے میں اکٹھے ہیں، اور زہرہ جو ہے زحل کے بالکل ساتھ ہے، اور زہرہ اپنے بادشاہت کے ایگزیکٹ مقام پہ پہنچا ہوا ہے دوبارہ، اور یورنس جو ہے وہ اس کو ناظر ہے۔ یورنس خان صاحب کے ذائچے کے چھٹے خانے میں انتہائی کمزور ہے، ناقص ترین ستارہ ہے، اور یہ دلیل میں نے آپ سے عرض کی کہ ذائچے کے چھٹے خانے سے دلیل ذائچہ پیدائش میں خان صاحب کی شروع ہوتی ہے اور ذائچے کے 12ویں خانے تک جاتی ہے۔ تو سیٹرن کا، زحل کا ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں آنا، اور ان کے اپنے ذاتی جو اپنا ستارہ جس سے ہم لیتے ہیں ان کی کامیابی کا گراف عطارد، وہ میں نے عرض کیا تھا کہ برج جوزہ میں رہا، ریورس رہا، مشتری برج جوزہ میں ریورس رہا، اور عطارد برج قوس میں ریورس رہا۔ اور یہ وہ وقت تھا جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ باتیں اور سمت میں ہیں، نظر کچھ اور آ رہی ہیں، خان صاحب کو پوری انفارمیشن ہے۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ خان صاحب جو لرن کر رہے ہیں، جو سیکھ رہے ہیں، وہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اگر خان صاحب کے ذائچے کو بغور پڑھا جائے تو ان کے ذائچے میں پلوٹو کا یہاں پہ آ کر بیٹھنا اور ان کے ذائچے کے 5ویں خانے کے ساتھ طاقتور نظر قائم کرنا نیپچون کے ساتھ، اور مریخ کا بھی اس میں شامل ہونا، یہ خان صاحب کے آنے والے وقت میں سٹرونگ ہونے کی سمت میں باتیں ہیں، اور کوئی وقت زیادہ دور نہیں ہے، کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت یہ چیزیں اپیئر ہو سکتی ہیں۔ ذائچے میں قمر، عطارد اور نیپچون کا کران ہو چکا ہے۔ صورتحال بظاہر کچھ نظر آ رہی ہے، لیکن اندر کھاتے صورتحال ذائچہ کہہ رہا ہے کچھ اور ہے۔ آنے والے وقت میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جو بات سمجھ آئے گی پھر وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔